बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यिबा रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सो आया नंबर 49 से हमने शुरू करना है इंशाअल्लाह ताला। व और इज जब नज्जयनाकुम, अच्छा एक सेकंड में पेन का जरा शुरू कर लूं। नज्जयनाकुम, नज्जई एक वर्ड हो गया, ना एक हो गया, और ये कुम तीसरा हो गया। कुम तो हमें पता है अटैच प्रोनाउन, तुम सब। अब उसको सेंटेंस को मेक सेंस करने के लिए आप तुम्हें कर लें या तुम सबको कर लें, लेकिन कुम का मतलब यू ऑल, प्लूरल है ये, तुम सब। अच्छा, उसके बाद नज्जई निजात देना, उर्दू में भी वर्ड है निजात देना, छुड़ाना, ठीक है, नज्जई। और ये वाला ना जो है हम, ठीक है, हम। सो ये ब्रेक करना जब आ जाएगा ना वर्ड को, तो ये हमें समझना ज्यादा आसान हो जाएगा। नज्जई निजात दी, ना हमने, कुम तुम सबको। सो निजात दी हमने तुम्हें, या निजात दी हमने तुम सबको। इसका जो इसका रूट वर्ड भी कर लें, नून जीम या होना चाहिए, मैं सिर्फ कंफर्म कर लूं, एक सेकंड रुक जाइए। या नून जीम वाव, नून जीम वाव इसका रूट है, नून जीम वाव। मिन से, आल फिरौन, फिरौन की औलाद कह लें, या फिरौन की आल कह लें, या फिरौन के लोग कह लें, ठीक है, आल फिरौन, फिरौन के लोग, या फिरौन की फैमिली। यसुमूनकुम, अगेन ये दो वर्ड है, यसुमूना, कुम तुम सबको या तुम्हें। यसुमु ये आप कह लें कि मुब्तला रखना, तकलीफ में मुब्तला रखना, तकलीफ देते रहना। यसुमूना यानी ये भी, यसुमूना ये प्लूरल है, यानी वो सब जो है आले फिरौन जो थी, यानी फिरौन के लोग, क्योंकि वो जो ये बनी इसराइल की बात हो रही है ना, कि बनी इसराइल को गुलाम बनाया हुआ था, उनको बहुत तकलीफें देते थे। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि वो तुम सबको मुब्तला रखते थे, वो तुम सबको मुब्तला रखते थे। सीन वाव मीम इसका रूट है, सीन वाव मीम। अच्छा, कहीं कभी कभी ना सीन अलिफ मीम भी हो जाता है, मैं सिर्फ इसको कंफर्म कर लूं। नहीं, सीन वाव मीम ही है, सीन वाव मीम। मुब्तला रखना तुम सबको, मुब्तला रखते थे तुम सबको। सू आ बुराई में, सू इज बुरा या बुरे, ठीक है ना, बुराई, सू बुराई। और इसके रूट वही है जो नजर आ रहा है, सीन वाव हमजा, सीन वाव हमजा, सीन वाव हमजा, ये रूट है इसका, बुरा, तो बुराई से है, ठीक है। मुब्तला रखते थे तुम सबको बुराई में, किस चीज की बुराई थी? अल अजाब, अजाब की। और जरा ये बात है, जब आप अलग से ये वर्ड लिखा होगा अजाब, तो फिर आप अजाब की नहीं लिखेंगे, फिर आप अजाब ही लिखेंगे सिर्फ। ये तो उन्होंने, बिकॉज ये ट्रांसलेशन रनिंग ट्रांसलेशन है, तो वो इसको कनेक्टेड करने के लिए उन्होंने अजाब की कर दिया, अजाब, अल अजाब, अजाब। और इसका रूट है आइन जाल बा, आइन जाल बा। युज़ब्बिहूना, युज़ब्बिहूना वो ज़िबा करते थे, ठीक है, वो खूब ज़िबा करते थे। ज़िबा से है, तो इसमें ये पहला वाला भी ग्रामर, या इज फ्रॉम ग्रामर, ऊना इज फ्रॉम ग्रामर, तो बीच में क्या रह गए लेटर्स? जाल बा हा, ज़िबा। इसी से ज़बीहा भी वर्ड है, ज़िबा करना, या मार देना, या कत्ल कर देना, या मतलब बेसिकली ज़िबा कर देना तुम सबको, ठीक है ना। वो ज़िबा करते थे, वो ज़िबा करते थे, यानी वो अजाब क्या था? वो ज़िबा करते थे, किसको? या मारते थे, या वो जिस तरह वही कत्ल कर देना।
अबनाअकुम, अगेन कुम हमें पता है कि तुम सब या तुम्हारे, अबना प्लूरल है, बनू इज सिंगुलर, अबना प्लूरल, बेटे, बेटों को, अबना बेटों को, मतलब वो ज़िबा करते थे, अबनाअकुम तुम्हारे बेटों को, तो इसका रूट है बा नून या, बा नून या, बा नून या, तुम्हारे बेटों को, वा और यस्तहयूना, अगेन ये या जो है ग्रामर का है, ये ऊना भी ग्रामर का है, जब इसको निकाल लें, और ये इसमें बेसिकली तो सीन और ता, ये या सीन ता पूरा ग्रामर का है, बीच में हा या रह गया, इसका रूट क्या है, हा या, जिंदा रह, जिंदगी से है, हा या, हा या, वो जिंदा छोड़ देते थे, वो जिंदा छोड़ देते थे, अगर पूरे वर्ड का मतलब करेंगे यस्ताह्यूना, वो जिंदा छोड़ देते थे, हाँ या इसका रूट है, किसको जिंदा छोड़ते थे, निसाअकुम, औरतों को तुम्हारी, औरतों को तुम्हारी, कुम इज अगेन, ये तो याद हो जाना चाहिए, कुम का मतलब तुम सब, निसा औरतों को, कुम तुम्हारी, इसका रूट है नून सीन वाव, नून सीन वाव, मैं पहले ही बता चुकी हूँ कि हमजा यानी अलिफ वाव और या इंटरचेंज होके रूट्स के तौर पे आ जाते हैं, तो यहाँ पर आपको वाव नजर नहीं आ रहा, मगर वाव इसके रूट पे है, नीन नून सीन वाव, नसू, वा और फी में, ये भी अब पक्का याद हो जाना चाहिए, फी में, वा और जालिकुम, जालिकुम, यानी इसमें फी जालिकुम, और इसमें एक जालिका होता है सिंगुलर, जालिकुम तुम, अब चूंकि प्लूरल लोगों की बात हो रही है तो जालिकुम है, और इस पे तुम लोगों के लिए, या इसमें इन्होंने पता नहीं इसमें यहाँ पर मीनिंग नहीं दिया हुआ इसका जालिकुम का, व्हाई इज दैट, एक सेकेंड रुक जाए, और इसमें या और में इस जालिकुम इस, बला उन आजमाइश थी, बला उन आजमाइश, इसका रूट है बा लाम वाव, बा लाम वाव, आजमाइश, मिन से, यानी ये जो वो अपने बेटों को मार दिया उनके, और औरतों को जिंदा छोड़े, ये आजमाइश थी ना उनकी, तो मिन से, रब्बी, रब कुम तुम्हारे, मिन से, रब्बी रब, कुम तुम्हारे, तो तुम्हारे रब की तरफ से ये आजमाइश थी, जाहिर बात है कि ये जब किसी इंसान पे कोई मुश्किल वक्त आएगा, वो एक तरह से आजमाइश ही हो रही होती है, कि उस करने जो जुल्म कर रहा है उसकी भी आजमाइश हो रही है, और जिस पर जुल्म हो रहा है उसकी भी आजमाइश हो रही है, कि रिएक्शन क्या है, बिहेवियर क्या है, तुम्हारे रब की, अजीम बहुत बड़ी, अजीम बहुत बड़ी, अजीम का रूट है आइन जौ मीम, आइन जौ मीम, व और इज जब, व और इज जब, फर्क ना, दो वर्ड्स हैं ये, फर्क फर्क कर देना, ना हमने, सो फर्क ना, फर्क का मीनिंग, फर्क का मतलब इसमें ये भी है कि एक तो उर्दू वाला फर्क भी डिफरेंशिएट कर देना, लेकिन यहाँ पर ये है कि फाड़ना, दो दो हिस्सों में, जिस तरह आप जब फर्क भी करते हो तो अच्छे और बुरे में लेट से फर्क किया, दो तरफ डिफरेंट चीजें हो गई ना, तो बेसिकली रूट से वही मतलब निकलता है, अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, हमने फाड़ दिया, फर्क कर दिया, अलग कर दिया, फा रा काफ इसका रूट है जो आपको सामने नजर आ रहा है, फा रा काफ,
فرق, ہم نے فرق کر دیا, ہم نے پھاڑ دیا. بکم, تمہارے لیے, با از لیے, کم تم سب کے لیے, یہ تمہارے لیے. بکم تمہارے لیے, بکم تمہارے لیے. البحر, سمندر. صرف اگر آپ الگ اس کا میننگ لکھیں گے تو اس کا مطلب ہے سمندر, لیکن چونکہ پیچھے سے کنیکشن آ رہا ہے تو ہم کیا کہہ رہے ہیں, سمندر کو. کس کو پھاڑا تھا, سمندر کو, سمندر کو. اس کا روٹ جو ہے بحرا, بحرا, بحر, بحر, سمندر. فا, پس, انجئی, نجات دینا, نہ, ہم نے, کم تمہیں. تو یہ پورا بریک ڈاؤن آپ دیکھ لیں. کم ہمیں پتا ہے تم سب پلورل, فا ہمیں پتا ہے پس کے لیے آتا ہے, انجئی نجات دی, نہ ہم نے, سو انجینا ہم نے نجات دی, پس ہم نے نجات دی تم سب کو. اور یہ نجات کا پہلے اوپر بھی میں بتا چکی, نون جیم واو, نون جیم واو. بس انجینا ہم نے نجات دی, کم تم سب کو. اور اغرقنا, یہ بھی دو ورڈز ہیں. نا از فار ہم, اغرق غرق کر دیا, ڈبو دیا. غرق کر دینا, ڈبو دینا, ٹو, مطلب آپ اس میں, اب دیکھو دماغ میں نا ورڈ ہی نہیں آتے. اوکے وٹ ایور, انگلش کا مجھے ورڈ اس وقت میرے, آئی ایم ٹوٹلی بلینک. اغرقنا, غرق کر دیا, اور ڈبو دیا. ٹھیک ہے, ڈبو دیا. Drown. ڈراؤن, جزاک اللہ خیر, ڈراؤن کر دیا. ٹھیک ہے, اغرق ڈراؤن کر دیا. غا, غین, را, قاف, اس کا روٹ ہے غین, را, قاف, غرق. تھوڑا اوپر کر لوں میں. یہ اوپر والے ہیں, ان کو تھوڑا سا میں اریز کر دوں. غرقنا, ہم نے غرق کر دیا, ہم نے ڈبو دیا, ہم نے ڈراؤن کر دیا. غین, را, قاف. آل فرعون, فرعون کے لوگوں کو یا آل کو. ٹھیک ہے, فرعون کی فیملی کو, فرعون کے لوگوں کو جو اس کے انڈر کام کر رہے, تو سب آل فرعون. اور تم سب. اچھا, یہاں پر میں جلدی سے ایک چیز بتا دیتی ہوں, آپ کو ایک دفعہ دماغ میں رہ جائے گا نا تو پھر یاد کرنا ایزی ہو جائے گا. آپ دیکھ رہے ہیں کم, میں نے آپ کو بار بار کہا, کم کا مطلب تم سب, انتم کا مطلب بھی تم سب. دونوں میں فرق یہ ہے, گرامیٹیکلی فرق یہ ہے, کم ہمیشہ کسی ورڈ یا لیٹر یا کسی کے ساتھ جوائن ہو کے ہی آئے گا, یہ آخر میں جوائن ہو کے آتا ہے ہمیشہ. ذالکم, نساءکم, ربکم, انجیناکم, بکم, یہ ہمیشہ جوائن ہو کے آئے گا. کم اس کا مطلب تو وہی ہے تم سب, مگر یہ جوائن ہو کے آتا ہے. انتم جو ہے وہ الگ آتا ہے اور شروع میں آتا ہے. ٹھیک ہے, انتم شروع میں آتا ہے, میننگ کہ اگر کبھی یہ اول تو یہ جوائن ہو کے نہیں آئے گا, لیکن کبھی اگر جوائن ہو کے آئے تو شروع میں آئے گا, اینڈ میں نہیں آئے گا. اور یہ الگ آ سکتا ہے, کم الگ نہیں آ سکتا, انتم الگ آ سکتا ہے. میننگ دونوں کا ایک ہی ہوگا, مگر انتم جو ہے وہ ایک ڈفرینٹ سینیریو پیش کرتا ہے, کم جو ہے وہ ڈفرینٹ کرتا ہے. اس کی ڈیٹیل میں ابھی ہم نہیں جا رہے, مگر میننگ دونوں کا ایک ہی ہے, انتم اور تم. انتم تم, واو از اور, انتم از تم. تنظرون, تنظرون, تم دیکھ رہے تھے یا دیکھ رہے تھے. اب تم, انتم تنظرون, اور تم دیکھ رہے تھے.
یہ تا ہمیں بتاتا ہے کہ تم دیکھ رہے تھے آئے گا. اگر یہاں پر یا ہوتا یعنی ینظرون ہوتا تو ہم کیا کہتے وہ دیکھ رہے تھے. تنظرون مینس تم دیکھ رہے تھے, ینظرون مینس وہ دیکھ رہے تھے. نظرہ نظر سے ہی ہے نا, نون ذا را, نون ذا را, نظر دیکھنے سے, نون ذا را. وا اور از جب, وعدنا اگین دو ورڈز ہیں, وعد اور نا از ہم. وعد وعدے سے ہے, پرومس. وعدہ واو عین دال اس کا روٹ ہے, واو عین دال. اور جب وعدہ کیا ہم نے, وعدہ کیا ہم نے, ہم نا از ہم. واو عین دال. موسیٰ موسیٰ سے, موسیٰ علیہ السلام. اربعین, اربعین 40, 40, 40. اربعین 40. اس کا روٹ کیا ہے, را با عین, را با عین 40, 40. لیلتن رات, تو اگر الگ سے میننگ بتائیں گے تو رات, لیکن چونکہ پیچھے سے کنیکٹ کرنا ہے تو راتوں کا میننگ, لیل کا مطلب رات ہوتا ہے, اور اس کا روٹ بھی یہی ہے, لام یا لام, لام یا لام. سیکنڈ مجھے آواز اپنی, اوکے ٹھیک ہے, لام یا لام. ثم پھر, ثم پھر, اتخذتم, اتخذتم. اب یہ جو ہے اگین اس کو الگ کر دیں گے, تم کے لیے آ رہا ہے, یہ تم کے لیے آ رہا ہے. اتخذ اخذ کر لینا, بنا لینا, ٹو میک. اتخذ اس کا جو روٹ ہے الف خا ذال, الف خا ذال. بنا لیا تم نے, تم تو بہت ایزی ہے یاد کرنا, تم سب نے, یعنی تم یہ پلورل کے لیے, انتم کی اینڈنگ اور یہ تم ایک ہی ہے. جیسے میں نے کہا تھا نا, یہ الگ بھی آ سکتا ہے, یہ جوائن ہو کے بھی جب آئے گا تو یہ جڑے گا تو ظاہری بات ہے کہ اینڈ میں ہی, لیکن یہ الگ سے بھی آ سکتا ہے. تو جب یہ جڑ کے آتا ہے انتم تو یہ اس طرح اس فارم میں آئے گا, اور اگر یہ الگ سے آئے گا تو یہ اس طرح آئے گا. بنا لیا تم نے العجلہ, عجلہ مینس بچڑا, بچڑے کو, بچڑے کو. ابھی انہوں نے بریکٹ میں لکھا ہے معبود, یعنی بیسیکلی اس میں یہ تو صرف بچڑا ہی ہے اس کا ٹرانسلیشن, لیکن چونکہ ہمیں پتہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کیا کہنا چاہ رہے ہیں کہ تم نے بچڑے کو معبود بنا لیا, وہ اس کی پوجا کرنے لگے تھے. سو یہ بریکٹ میں ہے. عین جیم لام, اس کا روٹ ہے عین جیم لام, عجل, عین جیم لام. بچڑا ہوتا ہے, بیبی گوٹ کہہ لیں اس کو, بیبی گوٹ نہیں ہے یہ, کاؤ, سوری بیبی کاؤ. بیبی کاؤ, یا فریال ایک چیز ہے یہاں پہ, جی. جیسے اتخذتم جو آیا ہے تو یہاں پہ کم تم کیوں آیا, پہ کم کیوں نہیں آیا؟ کم تو اٹیچڈ میں آتا ہے نا. ہاں تم اٹیچ میں آتا ہے, بٹ دا پرابلم ہے یہ جو بنا لیا ورب کے ساتھ تم کا لانا, اس میں جو میننگ دینا چاہ رہے ہیں نا, جو میننگ آنا چاہیے کہ تم سب نے بنا لیا, لائک کرنٹلی یو آر ڈوئنگ اٹ, سو اٹ از جسٹ اے فارم. یہ بیسیکلی اس میں ابھی ڈیٹیل میں کیا جائیں گے, لیکن یہاں پر تم یوز ہوا ہے, میننگ وہی آئے گا اس کا, تم سب, تم نے, صحیح. ٹھیک ہے. یہ کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ اس کے ساتھ جو فیل کے ساتھ کبھی آئے تو یہ تم کو یوز کیا جاتا ہے. صحیح. من سے بعد ہی, اب یہ دو ورڈز ہیں, بعد میں اور ہی اس کے, تو یہ من سے بعد اس کے. آپ کو پتا نہیں کہ ہی اٹیچ پروناؤن ہے یہ, جس طرح
اس کے بعد. تو وہ میسکولن اٹیچ پروناؤن ہے جس میں وہ بھی آتا ہے, اس کے بھی آتا ہے, مطلب اس کو آپ میننگ کے حساب سے موڑ توڑ کر سکتے ہیں. من سے بعد اس کے, من بعد ہی اس کے بعد, اس کے بعد. وا اور انتم تم, اور تم. ظالمون, ظالمون کا مطلب ہوتا ہے ظلم کرنے والے, لیکن پیچھے سے کنیکٹ کرنا ہے تو انہوں نے کیا لکھا ہے, ظالم تھے, یعنی تم ظالم تھے. ظالمون ظلم سے ہے, ظالمین, اور یہ واو نون آپ کو پلورل شو کر رہا ہے, پلورل بتانے کے لیے واو نون اینڈ میں آتا ہے. ظالمون, اور تم لوگ ظلم کرنے والے تھے, اور تم لوگ ظالم تھے. ٹائرنٹ جس کو کہتے ہیں. ایک کی آیت ہم اور کر سکتے ہیں. ثم پھر افو نہ, افو اور نہ, دو ورڈز, نہ اگین ہم کے لیے آتا ہے. افو مینس معاف کر دینا, درگزر کر دینا, ٹو forgive. افو نہ, ہم نے درگزر کر دیا, ہم نے معاف کر دیا. عین فا واو, یہی جو نظر آ رہا ہے یہی اس کا روٹ ہے. عین فا واو, عین فا واو. افونا, ہم نے درگزر کر دیا, ان کم تم سے, ان اور کم تم سب سے, تم سب سے, ان کم. من سے بعد, بعد, من بعدی بعد میں. بعض دفعہ من کو نہیں بھی ٹرانسلیٹ کرتے بیکاز اٹ میکس مور سینس, تو ویسے الگ الگ آپ کو پتا ہونا چاہیے. من کا مطلب سے, بعد بعد, سو بعد میں, یعنی اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے تمہیں درگزر کیا, یعنی تم نے جو وہ معبود بنا لیا تھا بچڑے کو, اس کے بعد پھر ہم نے اس کو درگزر کر دیا کہ شاید تم شکر گزار بن جاؤ. ذالکا اس کے, ذالکا اس کے, یعنی اس کے بعد ہم نے درگزر کر دیا, ذالکا اس کے. لعلکم, یہ دو ورڈز ہیں, کم اگین تم سب, لعل تاکہ, تاکہ, تاکہ تم سب, تاکہ تم سب. تشکرون, تم شکر گزار بنو, یا تم شکر ادا کرو. سو یو آر تھینکفل. تو تا کی وجہ سے ہمیں تم کا ورڈ آ رہا ہے ہمارا, اور اونا پلورل ہے, تو تم شکر کرو. اس کا روٹ وہی ہے جو بیچ میں, شین کاف را, شین کاف را, شکر, تم شکر ادا کرو. ٹھیک ہے, تو ہم رکتے ہیں یہیں تک ہیں, آیا نمبر 52 تک, اور کسی کا کوئی کوشچن ہوگا تو وہ میں لے لوں گی. اور دوسری چیز یہ کہ اب آج یہ لاسٹ کلاس ہے میرے, جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اچھا میں پہلے ریکارڈنگ روک لیتی ہوں, دین آئی ول ٹاک انشاءاللہ. سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. الصلاۃ والسلام علی رسول اللہ, الحمد للہ رب العالمین.